الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم ويسألونك ماذا ينفقون اور سوال کرتے ہیں تجھ سے کہ کیا خرچ کریں قل العفو فرما دیجئے جو بچ رہے كذلك يبين الله لكم الآيات یوں ہی بیان فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالی تمہارے لیے اپنی آیتیں لعلكم تتفکرون تاکہ تم غور و فکر کرو فی الدنیا والآخرہ دنیا اور آخرت میں آمنت باللہ وبآیاتی حضرات گرامی اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کے شروع میں شراب اور جوئے سے متعلقہ احکامات بیان فرمائے تھے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے
جب شراب اور جوئے سے متعلق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو اس کے جواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے اندر کچھ فائدہ بھی ہے لیکن ان کے اندر نقصان فائدے سے بڑھ کر کے ہے, اور پھر تدریجاً دونوں کی حرمت کی احکامات نازل فرمائے, شراب کے بھی اور جوئے کے بھی. اب اس کے بعد ایک دوسرے سوال کا ذکر ہے, وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ, کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ کیا خرچ کریں. اسی طرح کا ایک سوال پچھلے رکوع کے اندر بھی کیا جا چکا ہے, تو يَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلْ مَا أَنْفَقْتُم مِّنْ خَيْرٍ فَلِلْوَالِدَيْنِ والاقربین والیتاما. اور اس موقع پر میں نے عرض کر دیا تھا کہ یہ سوال عمر ابن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے کیا گیا تھا, جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا گیا تھا, ماذا ننفق من اموالنا و اين نضع, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم اپنے مال میں سے کیا خرچ کریں اور کہاں خرچ کریں. تو کیا خرچ کریں, اس کا اجمالی جواب اللہ نے دیا تھا, قل ما انفقتم من خیر, کہ جو بھی مال حلال میں سے ہو وہ خرچ کرو. اور پھر مصارف پہ خرچ بیان کیے گئے تھے کہ اپنے ماں باپ پر خرچ کرو, یتیموں پر, مسکینوں پر, مسافروں پر. اب یہاں پر دوبارہ سوال کیا جا رہا ہے, وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ, کہ آپ سے یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ ہم کیا خرچ کریں. یہ سوال کرنے والے حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس غلام بھی ہیں و بنین, بیوی بچے بھی ہیں اور ہمارے پاس مال بھی ہے, تو ہم اس مال میں سے کتنا خرچ کریں. پہلے سوال میں اور اس سوال میں فرق یہ ہے کہ پہلے سوال تھا کہاں خرچ کریں, اور یہاں پر سوال یہ کیا جا رہا ہے کہ کتنا خرچ کریں. خرچ کی مقدار کے بارے میں اللہ کے رسول سے سوال کیا گیا, وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ, کہ ہم اپنے مال میں سے کتنا مال خرچ کریں اور کتنا چھوڑیں. تو اس کے جواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا, قول العفو, کہ جو بھی تمہاری ضروریات سے زائد ہو, جو تمہاری ضروریات سے بچ جائے اس میں سے خرچ کرو. جو گزشتہ امتیں تھی ان کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے یہ حکم تھا کہ تمہارے کھانے پینے اور پہننے کی ضروریات سے جو مال بچ جائے تو اس مال میں سے تمہارے پاس رکھنا تمہارے لیے حلال نہیں ہے. اگر اس میں سے ایک پینی بھی اپنے پاس رکھو گے تو تمہارے اندر تقویٰ پیدا نہیں ہوگا, تمہارے اخلاق نہیں بنیں گے. اس لیے تمہاری اصلاح کے لیے ضروری ہے کہ جتنا بھی تمہارا مال بچ جائے تمہاری ضروریات سے اس مال کو خرچ کر لو, اور اگر کوئی لینے والا نہ ہو تو پھر اس کو جلا دو, آگ کے اوپر پیش کر دو. اگر آگ اسے جلا دے گی تو وہ مقبولیت کی علامت تھی. لیکن یہ امت چونکہ ضعیف امت ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو یہ حکم نہیں دیا
कि तुम्हारी ज़रूरियात से जो बच जाए उसको तुम्हारे पास रखना तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है, सब कुछ खर्च कर दो, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला ने कुछ ज़ाबते बयान कर दिए, कुछ उसूल बयान फरमा दिए, कुछ कायदे मुकर्रर कर दिए कि इंसान जो माल कमाता है उस माल के अंदर जितनी इंसान की मेहनत बढ़ती है, जितना ज़्यादा इंसान उसके ऊपर मेहनत करता है कमाने में, अल्लाह तबारक व ताला अपना हक इतना ही कम कर देते हैं। और जो माल कम मेहनत से इंसान को हासिल हो तो अल्लाह तबारक व ताला उसमें अपना हक बढ़ा देते हैं। फरमाया कि जो माल तुम्हें मादन के ज़रिए से हासिल हो, कि एक इंसान जंगल में गया, खुदाई की ख़जाना मिल गया, देख निकल आया, या सोने के वहाँ पर कान निकल आई, तो ये जो माल उसे मिला उसके अंदर उसे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, तैयार माल मिल गया। तो फरमाया कि इस माल के अंदर क्योंकि कम मेहनत से तुम्हें हासिल हुआ है तो खुमस है, पांचवा हिस्सा है, कि अगर 100 पौंड हैं तो 80 अपने पास रख लो और 20 जो हैं वो बैतुल माल के अंदर जमा कर दो, कि ये गुरबा के ऊपर तकसीम होंगे, ये गुरबा का हक है। फिर जो माल इंसान को थोड़ी ज़्यादा मेहनत से हासिल होता है, मसलन खेती बाड़ी है, उसमें इंसान को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तो उसके अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने उशर रख दिया कि इसमें तुम्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी है, लिहाजा दसवां हिस्सा जो है वो निकालो, बैतुल माल के अंदर जमा करो, 90 अपने पास रख लो और 10 जो है वो बैतुल माल के अंदर जमा कर दो, ये गुरबा का हक है। और फिर जिस माल की हासिल करने में और ज़्यादा मेहनत हो, जिस तरह के बिजनेस है, तिजारत है, तो इसमें इंसान रोज़ाना ड्यूटी देता है, रोज़ाना दुकान पे जाता है सुबह से लेकर के शाम तक, और फिर उसे मुख्तलिफ तरीक़ों से कहीं से माल मंगवाना पड़ता है, गाहक का लिहाज रखना पड़ता है, उसकी सख्त बातें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, अच्छे अखलाक से पेश आना पड़ता है कि अगर उसके साथ बद अखलाकी का मुजाहरा करेगा गाहक टूट जाएंगे, दूसरी दुकान पर चले जाएंगे, तो यहाँ पर ज़्यादा मेहनत है। तो यहाँ पर अल्लाह तबारक व ताला ने अपना हक और कम कर दिया और फरमाया कि यहाँ पर 40वां हिस्सा अदा करो, कि 2.5% के हिसाब से अगर तुम अल्लाह के रास्ते में दे दोगे, ज़कात निकाल दोगे, तो बाकी सारा माल जो है वो तुम्हारे लिए पाक और तायर होगा। तो फरमाया जहाँ पर इंसान की मेहनत बढ़ती गई अल्लाह ने अपना हक जो है वो कम कर दिया। और फिर साथ साथ फरमाया कि ये जो तुम्हारे ऊपर हुकूक वाजिबा हैं और जो फ़राइज़ हैं, रजब के महीने में, रमज़ान मुबारक के महीने में ज़कात अदा करते हो, ज़कात फ़र्ज़ है तो ज़कात अदा करो, और इसके ज़रिए से माल को गुरबा के अंदर तकसीम करो ताकि गरीब तुम्हारे करीब आ जाए, अमीर और गरीब के दरमियान में बहुत ज़्यादा फ़र्क न रहे। जिस तरह तुम अपने बच्चों के बारे में सोचते हो, अपने औलाद के बारे में सोचते हो, इसी तरीके से ये गरीब भी तुम्हारे बच्चे हैं, इनके बारे में भी सोचो और इनके ऊपर खर्च करो। ज़कात के अलावा रमज़ान मुबारक के महीने में लोग बेशुमार खर्च करते हैं, फिर ईद का मौका आता है तो फितरे की शक्ल के अंदर खर्च किया जाता है, फिर ईद उल अज़हा का मौका आता है, कुर्बानी वाजिब कर दी जाती है, और उसके अंदर भी हुक्म होता है कि एक हिस्सा गुरबा के ऊपर खर्च करो, एक हिस्सा रिश्तेदारों पे खर्च करो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माल और दौलत के अंदर जो है उसको जमा करना पसंद नहीं किया, उसको सर्कल के अंदर रखना, गर्दिश के अंदर रखना और उसको खर्च करते रहना, इसका हुक्म दिया। और फिर साथ फरमा दिया कि इन फी माल المرء حق سوى الزكاة, कि एक तो ज़कात है इंसान के माल के अंदर, लेकिन ज़कात के अलावा दीगर भी हुकूक हैं
دیگر بھی مصارف ہیں کہ جن کے اوپر انسان کو اپنا مال خرچ کرنا ہے، اور پھر ان مصارف کے اوپر خرچ کرنے کے لیے ترغیب دی اور جذبہ پیدا کیا کہ جو انسان سخاوت کرتا ہے، السخی خبیب اللہ قریب من اللہ والبخیل عدو اللہ بعید من اللہ، کہ جو انسان سخی ہے وہ اللہ کا دوست ہوتا ہے اور اللہ کے قریب ہوتا ہے، اور جو انسان بخیل ہوتا ہے وہ اللہ کا دشمن ہوتا ہے اور اللہ سے دور ہوتا ہے۔ تو سخاوت کی جو صفت ہے یہ اللہ کی صفت ہے کہ اللہ رب العزت سخی ہے اور اس کی نعمتیں تمام انسانوں کے اوپر عام ہیں، اللہ کے اندر بخل والی صفت نہیں پائی جاتی۔ اللہ کی نعمتیں ہر ایک انسان کو مل رہی ہیں، چاہے وہ دوست ہے چاہے وہ دشمن ہے۔ شیخ صاحب جی فرماتے ہیں، عدیم زمین سفرہ عام اوس، کہ دشمن بری خوان نغمہ کہ دوست، کہ اس کی نعمتیں ان کی اس کی نعمتوں کا جو دسترخوان ہے وہ وسیع اور کشادہ، اور اس دسترخوان سے دشمن بھی فائدہ اٹھا رہا ہے دوست بھی فائدہ اٹھا رہا ہے۔ اللہ نے زمین کے اندر کی جو نعمتیں وہ عام رکھنی ہیں، مسلمان بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں اور زمین کی پیداوار سے کفار بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ہوا ہے اللہ نے عام رکھ دی ہے، بخل نہیں ہے، سارے مسلمان بھی کافر بھی دوست بھی دشمن بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ سورج کی گرمی سے سبھی فائدہ اٹھا رہے ہیں، ہوا سے سبھی فائدہ اٹھا رہے ہیں، پانی سے سبھی فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو فرمائے جو انسان سخی ہوتا ہے وہ اللہ کا دوست ہوتا ہے، کہ اس نے اللہ رب العزت والی صفت جو ہے وہ اختیار کر لی۔ یہی وجہ تھی کہ صحابہ اکرام رضوان اجمعین میں جو سخاوت کا مادہ تھا وہ انتہائی زیادہ تھا، اور ہر ایک انسان جو ہے وہ مال خرچ کرنا محبوب رکھتا تھا، جمع کرنا ان کو محبوب نہیں تھا، جمع کرنے کو وہ پسند نہیں فرماتے۔ ایسی تربیت فرمائی تھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ فرمایا کہ حضرت عبدالرحمٰن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ جو کروڑپتی صحابہ میں سے تھے، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مال میں تجارت میں برکت کی دعا فرمائی، اور اس کے نتیجے میں مختلف ملکوں کے اندر، شام کے اندر، مصر کے اندر، مختلف ملکوں میں سٹور بنے ہوئے تھے، اور نفع کی جب رقم آتی تھی کوئی ایک آدمی لے کر کے نہیں آتا تھا، اونٹوں کے اوپر لد کر کے آتی جو اشرفیاں ہوتی تھیں، اور جو سکے ہوتے تھے وہ اونٹوں پہ لد کر کے آتے۔ اور فرمایا کہ اتنی زیادہ دولت ہوتی تھی کہ گھر میں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی، ڈھیر لگا دیتے، لیکن دوسری طرف سخاوت کا جذبہ اتنا تھا کہ ایک خاص قسم کا پیمانہ برتن منگوا کر کے پوچھتے کہ وہ صحابہ جنہوں نے حدیبیہ میں شرکت کی تھی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں بیعت کی تھی ان کی تعداد کتنی تھی، معلوم ہوا کہ 1400 ہیں، تو وہ پیمانہ بھر بھر کر کے اشرفیوں سے 1400 صحابہ کے گھر میں بھیج دیتے۔ پھر پوچھتے کہ اصحاب بدر کتنے تھے، معلوم ہوا 313 ہیں، تو 313 صحابہ کے گھر میں بھیج دیے، اور جب دسترخوان لگتا تھا 200 صحابہ ایک ایک وقت میں ان کے دسترخوان پہ جمع ہوتے۔ اس کو سخاوت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، دیگر صحابہ اکرام، یہاں تک کہ جو عورتیں تھیں کہ جن کو مال جمع کرنا زیادہ محبوب ہوتا ہے، پر میں عورتوں کے اندر بھی اس قدر سخاوت کا جذبہ تھا کہ جو ان کے پاس آتا وہ اللہ کے راستے میں لٹا دیتی۔ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بوری اشرفیوں کی بھر کر کے بھیجی، فرمایا کہ میں اس کے ساتھ کیا کروں گی، خادمہ سے فرمایا کہ تقسیم شروع کر دو، اور صبح سے شام تک تقسیم ہوئی اور کچھ بھی باقی نہ رہا۔ شام کو باندی نے کہا، خادمہ نے کہا کہ 3 دن سے گھر میں فاقہ ہے، کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، کچھ اپنے لیے بھی رکھ لیتی۔ تو فرمایا پہلے تم نے بتایا ہوتا تو 2-4 اشرفیاں ہم اپنے لیے بھی رکھ لیتی۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مجموعی طور پر بحیثیت قوم مسلمانوں کے اندر جو خرچ کرنے کا جذبہ ہے وہ بے تحاشا ہے۔ اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو بحیثیت قوم جو ہے ان کو سخی بنایا ہے، اور یہ اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، مدارس بھی چلتے ہیں، مساجد بھی آباد ہیں، بے شمار ادارے جو ہیں مسلمانوں کے خرچ سے جو چلتے ہیں۔
جبکہ دیگر جو اقوام ہیں ان میں افراد کے اندر تو سخاوت ہے لیکن بحیثیت قوم اجماعی طور پر ان کے اندر سخاوت کا جذبہ نہیں ہے. تو اس لیے فرمایا کہ اللہ نے مسلمانوں میں چاہے وہ امیر ہیں چاہے وہ غریب ہیں سخاوت کا جذبہ رکھا ہے. تو جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا گیا کہ یسالونک ماذا ينفقون, اے اللہ کے رسول ہم اپنے مال میں سے کتنا خرچ کریں, تو اللہ رب العزت نے جواب میں فرما دیا قول العف, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ جو تمہاری ضروریات سے زائد ہو, جو تمہاری ضروریات سے بچ جائے اس کو اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کرو. یعنی پہلے اپنی گھر کی ضروریات پوری کرو, سب سے پہلا حق تمہارے اوپر تمہارے اپنے نفس کا ہے, اپنی ذات کا ہے, پھر تمہارے بیوی بچوں کا حق ہے, تمہارے والدین کا حق ہے, تمہارے رشتہ داروں کا حق ہے, پہلے ان کے اوپر خرچ کرو اور پھر اس سے جو بچ جائے تو پھر جو دیگر مصارف ہیں ان مصارف کے اندر خرچ کرو. لیکن اس خرچ کرنے کے اندر فرمایا کہ اسلام میں ہر چیز کے اندر چونکہ اعتدال ہے تو خرچ کرنے کے اندر بھی اعتدال ہے. نہ تو اتنے سخی بن جاؤ کہ جو کچھ تمہارے پاس ہو سب کچھ لٹا دو اور پھر لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا دو بھیک مانگنے کے لیے, اور نہ اتنے بخیل بنو کہ خرچ کرنے کے لیے تمہارا ہاتھ ہی آگے نہ بڑھے. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وات ذل قربا, کہ جو تمہارے قرابت دار ہیں رشتہ دار ہیں ان کے اوپر خرچ کرو. لیکن ولا تبذر تبذیرا, اس خرچ کرنے کے اندر بھی اسراف نہ کرو, حد سے تجاوز نہ کرو. کیوں؟ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, کہ جو لوگ اسراف سے کام لیتے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں. اور فرمایا ولا تجعل یدک مغلولۃ الی عنقک ولا تبسطھا کل البسط, نہ تو تم اتنے بخیل بنو کہ اپنے ہاتھ کو اپنے گریبان کے ساتھ چپکا کر کے رکھو اور تمہارا ہاتھ خرچ کرنے کے لیے آگے نہ بڑھے. ولا تبسطھا کل البسط فتقعد ملوما مقصورا, اور نہ اتنا ہاتھ پھیلاؤ کہ کل جو ہے تم کثرت کے ساتھ بیٹھے رہو اور لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ. اس لیے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین صدقہ وہ ہے کہ جو صدقہ غنا رکھ کر کے کیا جائے. والید العلیا خیر من الید السفلی, دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. وابدا بمن تعول, اور خرچ کرنے کے اندر ابتدا وہاں سے کرو کہ جن لوگوں کے حقوق تمہارے اوپر آئے نہیں, یعنی تمہارے اہل و عیال تمہارے بچے, پہلے ان کے اوپر خرچ کرو. ایک صحابی آیا عرض کیا اللہ کے رسول میرے پاس ایک دینار ہے پر میں اپنی ذات کے اوپر خرچ کر. عرض کیا ایک دوسرا بھی ہے فرمایا کہ اپنی بیوی کے اوپر خرچ کر. عرض کیا ایک اور بھی ہے فرمایا کہ اپنے بچے کے اوپر خرچ کر. عرض کیا ایک اور بھی ہے فرمایا والدین پر خرچ کر. عرض کیا اور بھی ہے تو فرمایا کہ اب اللہ نے تمہیں عقل دی ہے, تم خود سوچ سکتے ہو اور جو خیر کے مصارف ہیں وہاں پہ خرچ کرو. ایک صحابی آئے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس یہ سونے کی یہ ڈلی ہے جو مال غنیمت کے اندر مجھے حاصل ہوئی تھی اور اس کے سوا میرے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے اور میں اس کو صدقہ کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھیر لیا, وہ دائیں طرف سے آیا پھر یہی بات دہرائی کہ اے اللہ کے رسول میرے پاس یہ ایک انڈے کے برابر سونا ہے, اس کو میں صدقہ کرنا چاہتا ہوں لیکن اس کے سوا میرے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھیر لیا, سامنے سے آیا آپ نے پھر چہرہ پھیر لیا, بائیں طرف سے آ کر کے عرض کی پھر چہرے پھیر لیا, پیچھے سے آیا اور پھر آ کر کے دوبارہ اس بات کو دہرایا کہ اے اللہ کے رسول اس کو قبول کریں اور یہ میں صدقہ کرنا چاہتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لے آؤ, اور اسے اٹھا کر کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زور سے پھینکا, روایت میں آتا ہے کہ اگر اس کے سر پہ لگ جاتا تو سر پھٹ جاتا. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے ایک کوئی آدمی آتا ہے اور آ کر کے یہ کہتا ہے کہ اے اللہ کے رسول میرے پاس یہ مال ہے اور میں اس کو اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا چاہتا ہوں, جو کچھ اس کے پاس ہوتا ہے وہ سب کچھ دے دیتا ہے اور پھر لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اور بھیک مانگتا ہے, فرمایا لے جو اسے اٹھا کر کے مجھے تمہارے اس مال کی کوئی ضرورت نہیں. اس لیے فرمایا کہ افراد اور تفریح سے کام نہیں لینا بلکہ اعتدال کے ساتھ خرچ کے اندر بھی کام لو. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. یا ایھا الناس وحدوا اللہ فإن توحید رأس الطاعات واتقوا الله فإن تقوى بناق الحسنات وعليكم بسنة.
فإن سنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تحب الدنيا فتكونوا من الخاسرين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. وادعوه فإن ربكم مجيب الداعي، واستغفروا يمددكم يموال وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد قديم كريم، ملك بر الروح الرحيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شأن حبيبي، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام، وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار، أفضل الصحابة بالتعقيب، خليفة النبي بلا فصل، إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب، إمامنا بالحق عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة الفرقان، إمامنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى جميع الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. أصحابي كالنجوم، بأيهم اهتديتم اهتديتم. تعادلوا عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تسمعون. الحمد لله رب العالمين، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين،
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. صراط المستقيم صراط الذين